तो फिर क्या हमें कोई दूसरा तबीब तलाश करना होगा? चंद्र सिंह ने चौंक कर पूछा। शायद, मगर अभी यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता। विक्रम सिंह ने कुछ सोचते हुए कहा, मेरे ख्याल में तुम्हें इसी वक्त कोई आबू चला जाना चाहिए। विक्रम सिंह ने एक ऐसी बात कह दी थी जिसका मफहूम समझने से निर्मला कुमारी और चंद्र सिंह दोनों आजिज थे। कोहे आबू? चंद्र सिंह और निर्मला कुमारी ने बैक वक्त चौंकते हुए कहा, रात के अंधेरे में, अब अंधेरा हो या मौत का तूफान, तुम्हें कोई आबू तो जाना ही है। विक्रम सिंह ने पुरजोर लहजे में कहा, बिमल शाह के मंदिर में माई बानमती के पास ये काम बहुत राजदारी का था और उसूली तौर पर मुझे खुद ही वहाँ जाना चाहिए था, मगर मैं मजबूर हूँ। राजमहल की फिजा इस कदर मखदूश है कि वहाँ रहने वाले हर शख्स पर रतन सिंह के जासूस का गुमान होता है। अगर मैंने कोई आबू के रास्ते पर चंद कदम भी आगे बढ़ाए तो मुझे यकीन है कि राजपूत सम्राट मेरी रवानगी से बाखबर हो जाएंगे और इस फिजा में माई बानमती से मिलना मेरे हक में मुफीद नहीं होगा। माई, रानी पद्मनी और रतन सिंह दोनों की इस कदर मातूब है कि अगर उनका बस चले उस महान औरत को जिंदा जला डालें। इस सूरत में मेरा वहाँ जाना बेशुमार शकूक और शुबहात पैदा कर लेता है। आप हुक्म दीजिए, मैं वहाँ जाऊँगा। चंद्र सिंह जोश जज्बात में खड़ा हो गया और दूसरे ही लम्हे उसका हाथ शमशीर के कब्जे पर पहुंच गया। अगर रास्ते में तुम्हारा ताकुब किया जाए तो खामख्वाह किसी से उलझने की कोशिश न करना। साफ साफ कह देना कि तुम इस वक्त एक मखसूस पूजा के लिए बिमल शाह के मंदिर जा रहे हो। चंद्र सिंह ने इस बात में अपने सर को जुम्बश दी। माई बानमती तुम्हें नहीं जानती। विक्रम सिंह ने आखिरी हिदायत देते हुए कहा, तुम वहां पहुंचकर कहोगे कि तुम्हें उनके दास विक्रम सिंह ने भेजा है। फिर जब वो तुम्हें तन्हाई में तलब कर ले तो फिर कह देना कि रानी पद्मनी के तशद्दुद के सबब राजदौत अपनी बीनाई खो चुका है। राजवेद हर किस्म की दवा आजमा रहा है, मगर उसके दावे के मुताबिक अफरीदी दोबारा किसी चीज को नहीं देख सकेगा। ऐसी संगीन फिजा में हमें आपकी दुआओं और मशवरों की जरूरत है। इस गुजारिश के बाद माई बानमती जो कुछ कहे उसे हरफ बहरफ जहन नशीन कर लेना। जाओ, जल्दी करो। चंद्र सिंह गहरी रात में महामंत्री के महल से निकला और कोही आबू की तरफ रवाना हो गया। चंद्र सिंह के जाने के बाद विक्रम सिंह अपनी बेटी निर्मला कुमारी से मुखातिब हुआ। मैंने चंद्र सिंह को माई बानमती के पास इसलिए भेजा है कि वो मेरी रहनुमाई कर सकें। मुझे यहाँ किसी पर भरोसा नहीं है। राजवेद एक ज़रपरस्त तबीब है। उसका फन राजा रतन सिंह ने चंद सिक्कों के एवज खरीद लिया है। शबो रोज उन दवाओं की तलाश में रहता है जो राजा रतन सिंह और रामदेव को मसनूई जवानी फराहम कर सकें या रानी पद्मनी का ये हुस्न ताबनाक बरकरार रह सके। बेशक वो अपने हुनर में यकताई रोजगार है। राजवेद ने बहुत मुतालिया किया है, अपनी जहाना से बड़े कामयाब तजर्बे किए हैं, मगर दौलत की हद से बड़ी हुई भूख ने उसे पेट का कुत्ता बना दिया है। उसे ये इल्म इसलिए बख्शा गया था कि वो खुदा के बंदों को अजियतनाक बीमारी से निजात दिलाए, मगर राजवेद का ये हाल है कि बीमार लोग उसके मकान के सामने सिसकते तड़पते रहते हैं और वो उनकी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखता। बेटी, मुझे तुमसे ये कहते हुए शर्म आती है कि राजवेद की गफलत ने कैसे कैसे ज़हीन लोग बेमौत मार दिए। उसे हम वक्त सिर्फ एक ही फिक्र रहती है कि राजपूत सम्राट रतन सिंह और शोबदाबाज रामदेव आब हयात पीकर कभी न ख़त्म होने वाली ज़िंदगी हासिल कर लें और रानी पद्मनी की दिलकशी आज जिस मकाम पर है वहीं ठहर जाए। तुम्हें खबर नहीं कि कई सरकारी कारिंदे दूर दराज के जंगलात में दिन रात कीमती जड़ी बूटियों की जस्तजू करते रहते हैं और राजवेद उन्हें मुरक्कबात में तब्दील करके मुसलसल नए तजर्बात करता रहता है। ये तजर्बात चित्तौड़ के सिर्फ 3 इंसानों के लिए वक़फ़ हैं, राजा रतन सिंह, रामदेव और रानी पद्मनी। विक्रम सिंह का लहजा जहर से भी ज्यादा तलख था। वो रतन सिंह और रामदेव का खास आदमी था और चित्तौड़ के ये दोनों बुत नहीं चाहेंगे कि आफरीदी जैसा इंसान जिंदा रहे। अगर शाही सफीर को जिंदगी मिल भी गई तो रतन सिंह, रानी पद्मनी और रामदेव ये पसंद नहीं करेंगे कि आफरीदी मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो जाए। यही वजह है कि मैंने उसे तहखाने में कैद कर रखा है। मुमकिन है कि अफरीदी का वक़्त पूरा हो जाए, मगर मैं इसके साथ ये बात भी तय कर चुका हूँ कि राजवेद को दोबारा खुली फिजा में वापस जाने नहीं दूंगा। उसकी लाश भी इसी तहखाने में सड़ जाएगी और अहले चित्तौड़ को ये भी पता नहीं चल सकेगा कि उनका मायनाज तबीब कहाँ गुम हो गया। माई बानमती, क्या वो भी तबीब हैं? निर्मला हैरान थी। सरजमीन चित्तौड़ पर बसने वाली सबसे बड़ी तबीब। विक्रम सिंह के चेहरे पर रंग अकीदत पूरी ताबनाकी के साथ झलकने लगा था। वो रूह की भी तबीब है और जिस्म की भी। दीवार के पार देखने वाली उन आंखों पर रोशन हो जाएगा कि राजवेद झूठ बोल रहा है या आफरीदी की आंखें बेनूर हो जाने की तरफ सच्चाई हमारा मुकद्दर बन गई है। माई बानमती ने तो मेरे सामने यही कहा था कि हालात कुछ भी हों मगर कोई शख्स राजदौत पर गलबा हासिल नहीं कर सकेगा। मैं देखना चाहता हूँ कि जुल्म के अंधेरे जीत गए या रोशनी ने फतह हासिल कर ली।
کیا آپ کو چندر سنگھ پر مکمل اعتماد ہے؟ نرملا کماری نے ایک اور سوال کر دیا تھا جو ان مشکوک فضاؤں میں بڑی اہمیت کا حامل تھا۔ تم چندر سنگھ کے بارے میں صرف اتنا جانتی ہو کہ وہ ہمارا خاندانی ملازم ہے، لیکن آج میں تمہیں اس کے بزرگوں کا ایک عجیب واقعہ سناتا ہوں۔ چندر سنگھ نسلاً راجپوت ہے۔ اس کے دادا بھیم سنگھ میرے دادا کے ملازم تھے، مگر ایسے ملازم کہ ان کا عزت و احترام ہمارے اہل خاندان سے کسی طرح بھی کم نہیں تھا۔ جب بھیم سنگھ دنیا سے رخصت ہونے لگے تو انہوں نے میرے دادا کے سامنے ایک انکشاف کیا جس پر آج کی دنیا اعتبار نہیں کر سکتی۔ بھیم سنگھ نے بتایا کہ ان کے پاس میرے خاندان کا ایک بہت بڑا خزانہ بطور امانت محفوظ ہے۔ وہ خزانہ نسل در نسل بھیم سنگھ کے خاندان کی تحویل میں چلا آ رہا تھا۔ میرے بزرگوں نے بھیم سنگھ کے بزرگوں کو ہدایت کی تھی کہ اس خزانے کو اس وقت ظاہر کیا جائے جب ہمارا خاندان کسی خوفناک مالی مشکل سے دوچار ہو جائے۔ یہ ہمارے بزرگوں کی سوچ تھی کہ آڑے وقت میں دولت کا اتنا بڑا ذخیرہ ہمارے کام آ جائے اور ہم غربت و افلاس کا شکار ہونے سے محفوظ رہیں۔ اس راز کو میرے دادا اور چندر سنگھ کے دادا کے سوا کوئی تیسرا شخص نہیں جانتا تھا۔ پھر میرے دادا کا انتقال ہو گیا اور اب اس خزانے کا مدعی دنیا میں موجود نہیں رہا تھا۔ اگر چندر سنگھ کے دادا چاہتے تو سیم و زر کے اس انبار کو اس طرح غصب کر سکتے تھے کہ ان کے دامن پر خیانت کی چینٹ تک نہ آتی۔ پھر جب چندر سنگھ کے دادا دنیا سے رخصت ہونے لگے تو انہوں نے میرے پتا جی کو بستر مرگ پر بلایا اور روتے ہوئے کہا، اب میں آخری سانسیں لے رہا ہوں۔ مجھے اپنی زندگی کے بارے میں اتنی بھی امید نہیں کہ کل کا سورج دیکھ سکوں، اس لیے چاہتا ہوں کہ اپنے دل و دماغ سے امانت کا وہ بوجھ اتار دوں جس نے مجھے تکا کر رکھ دیا ہے۔ اس کے بعد چندر سنگھ کے دادا نے میرے پتا کے سامنے وہ خفیہ خزانہ ظاہر کر دیا اور ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، نات، اب میں سمجھتا ہوں کہ میری آنے والی نسل اس امانت کا بوجھ نہیں اٹھا سکے گی، اس لیے مجھے تمام ذمہ داریوں سے سبکدوش کر دیا جائے۔ یہ کہتے ہی چندر سنگھ کے دادا کی روح پرواز کر گئی۔ چندر سنگھ انہی امانت داروں کی اولاد ہے۔ وکرم سنگھ نے سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا، اب اگر وہ بھی بک گیا تو سمجھ لو تو وکرم سنگھ بھی وقت کی نیلام گاہ میں فروخت ہو چکا ہے۔ میں ان حالات سے بے خبر تھی، اس لیے چندر سنگھ پر شک کرنا کچھ زیادہ غیر فطری نہیں تھا۔ نرملا کماری نے معذرت کے انداز میں کہا، اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں، میں نے ہی تمہیں بے خبر رکھا۔ وکرم سنگھ بہت تیز لہجے میں گفتگو کر رہا تھا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ میں اس بے خبری کو ختم کر دوں اور زندگی کے بعض گوشوں پر پڑنے والے دبیز پردے ہٹا دوں۔ لوگ اپنی خاندانی وراثت کو برقرار رکھنے کے لیے لڑکے کی تمنا کرتے ہیں۔ میں نے بھی بہت دن اپنے سینے میں اس آرزو کو پروان چڑھایا، مگر آسمانوں پر میرے لیے یہی تحریر کیا گیا تھا کہ میں بیٹے سے محروم رہوں۔ کچھ دن تک میں آسمانی فیصلوں کو جھٹلانے کے لیے مقدر کے خلاف جنگ کرتا رہا، مگر تمہاری ماں کی موت کے بعد یہ آرزو دم توڑ گئی۔ میں اس وقت جوان تھا۔ لوگوں نے دوسری شادی کا مشورہ دیا، درباری نجومیوں نے پیشن گویاں بھی کی کہ اگر میں دوسری شادی کر لوں تو مجھے خاندان کا وارث مل جائے گا۔ آخر انسان تھا، احساسی محرومی نے یہاں تک مجبور کیا کہ میں دوسری شادی کرنے پر آمادہ ہو گیا۔ مگر جب شادی سے پہلے میں نے سنیاسی اننت پال سے ملاقات کی تو اس مہان پرش نے نجومیوں کی ساری پیشن گوئیوں کو جھٹلاتے ہوئے کہا، وکرم سنگھ، تمہیں بیٹا یقیناً ملے گا، مگر شادی کے بعد نہیں۔ تمہارے خاندان کا وارث کسی اور ہی شکل میں آئے گا، شاید تم اسے پہچان بھی نہ سکو۔ میرا گیان کہتا ہے کہ وہ ضرور آئے گا۔ اگر آنے والا آ جائے تو اسے بے دریغ اپنے سینے سے لگا لینا۔ یہ خود غرض اور گمراہ دنیا تم سے تمہارے وارث کو چھیننے کی بہت کوشش کرے گی، مگر تم کسی کے فریب میں نہ آ جانا۔ موج خون بھی سر سے گزر جائے تو خوفزدہ نہ ہونا کہ بالآخر تمہارا وہی وارث تمہیں نجات اور سلامتی کے راستے پر لے جائے گا۔ آنکھیں کھلی رکھنا اور زندگی کی راہ گزر کو مسلسل دیکھتے رہنا کہ وہ آنے ہی والا ہے۔ یہ کہتے کہتے مہامنتری وکرم سنگھ کے چہرے پر یادوں کا دھواں سا پھیل گیا تھا۔ اذیت و کرب کی ایک تند لہر تھی جو دل کے کسی گوشے سے اٹھ کر پورے وجود پر محیط ہو گئی تھی۔ وکرم سنگھ نے بمشکل ان یادوں سے اپنا دامن چھڑایا، مگر لہجے کی اداسی پر قابو نہ پا سکا۔ پھر سنیاسی اننت پال کے کہنے پر میں نے دوسری شادی کا ارادہ ملتوی کر دیا اور تمہاری پرورش اس انداز میں کرنے لگا کہ تم عورت ہوتے ہوئے بھی میرے نزدیک ایک مرد تھیں۔ یہ تیر اندازی، یہ شمشیر زنی، یہ شاہ سواری اور سیاست کی تعلیم سنیاسی اننت پال کی اسی ہدایت کا نتیجہ تھی کہ میں تمہاری شکل میں اپنے خاندان کے ایک نئے وارث کو دیکھ رہا تھا۔ اس دوران میں نے کئی بار سنیاسی سے اس وارث کے بارے میں دریافت بھی کیا، مگر وہ یہی کہتے رہے کہ انتظار کرو، آنے والا ایک دن ضرور آئے گا۔ پھر اچانک سنیاسی اننت پال راجہ رتن سنگھ رانی پدمنی کے ماتوب قرار پائے، اس لیے میرا اور ان کا رابطہ ٹوٹ گیا۔ بس ایک روح اور دل کا تعلق تھا جو قائم رہا۔
میں نے سوچا بھی نہ تھا کہ ایک دن جسمانی فاصلوں کے درمیان زندہ رہنے والا یہ رشتہ بھی ٹوٹ جائے گا۔ سنیاسی سے آخری چند ملاقاتیں ہوئی، مگر اس طرح کے وہ ریاست چتوڑ کے قانون کی نظر میں بدترین مجرم ٹھہرے تھے۔ پھر سنیاسی اس طرح قتل کر دیے گئے کہ تمام جفاکار و ستمگر اپنے آپ کو آج تک بے قصور سمجھتے ہیں۔ میں ایسی کربناک فضا میں ان سے کس طرح سوال کرتا کہ میرا وارث کب آئے گا؟ یہ تو بڑی وحشیانہ خود غرضی ہوتی، مگر آج مجھے یقین آ گیا ہے کہ وہ جانے سے پہلے میرے سوال کا جواب دے چکے ہیں۔ کیسا جواب؟ نرملا کماری نے حیران ہو کر پوچھا۔ یہی کہ میرے خاندان کا وارث مجھ تک پہنچ گیا ہے۔ وکرم سنگھ کے لہجے میں اسی مسرت کا رنگ شامل تھا جو ایک بے اولاد انسان کو بیٹا مل جانے کے بعد حاصل ہوتی ہے۔ کون وارث؟ نرملا کماری کی حیرت انتہا کو پہنچ چکی تھی۔ علاؤالدین خلجی کا سفیر علی احمد افریدی۔ یہ کہتے کہتے وکرم سنگھ کا چہرہ جوش جذبات سے روشن ہو گیا تھا۔ سنیاسی نے ٹھیک ہی کہا تھا کہ وہ بڑے عجیب انداز سے مجھ تک پہنچے گا۔ وکرم سنگھ کے چہرے پر نظر آنے والی نشات رنگ خوشی اچانک بجھ گئی۔ کیسی گردش وقت ہے کہ آنے والا آیا بھی تو کس طرح کے اس کے پورے جسم پر زخموں کی فصل اگی ہوئی ہے اور آنکھیں بے نور ہو چکی ہیں۔ باپ کے اظہار غم نے بیٹی کو بھی اداس کر دیا۔ نرملا اپنے خیالات میں غرق بیٹھی رہی اور کمرے پر موت کا سناٹا طاری ہو گیا۔ پھر وکرم سنگھ کی پرسوز آواز نے اس علم انگیز سناٹے کے جگر میں شگاف ڈال دیا۔ اب تم دونوں ہی میرے وارث ہو۔ خدا تمہیں وقت کے تمام ہنگاموں سے، فتنہ و شر سے اور دشمنوں کی دست درازیوں سے محفوظ رکھے۔ یہ کہتے کہتے وکرم سنگھ کی پلکیں بھیگنے لگی تھی۔ میں تو اپنے وطن، اپنی زمین چتوڑ کے لیے بھی یہی دعائیں مانگتا ہوں، مگر خود یہاں رہنے والوں کو احساس نہیں کہ ان پر کیسا دردناک عذاب نازل ہونے والا ہے۔ عذاب کے ذکر پر نرملا چونک اٹھی اور استفہامیہ نظروں سے باپ کی طرف دیکھنے لگی۔ ہاں، وہ عذاب نازل ہو کر رہے گا، اسے کوئی روکنے والا نہیں۔ وکرم سنگھ کے لہجے میں پوشیدہ درد بھی تھا اور جھلکتا ہوا غصہ بھی۔ سنیاسی آنند پال نے مکھ شیام کے مندر پر جو کچھ لکھ دیا ہے وہ ظاہر ہو کر رہے گا۔ پھر آپ اپنی قوم کو، اپنی دھرتی پر بسنے والوں کو وقت سے پہلے خبردار کیوں نہیں کرتے؟ نرملا نے باپ سے احتجاج کیا۔ آپ انہیں اس عذاب سے بچانے کی کوشش کیوں نہیں کرتے جو سنیاسی کے بقول اہل چتوڑ کا مقدر بن چکا ہے؟ نرملا نے وکرم سنگھ سے بڑا عجیب سوال کیا تھا جس کا جواب دیتے ہوئے مہامنتری شدید ذہنی کشمکش کا شکار نظر آ رہا تھا۔ ہاں، میں جانتا ہوں کہ اس عذاب کا نشانہ میرے بزرگوں کی صدیوں پرانی تہذیب ہے۔ میرے دوست، میرے رشتہ دار، میری زمین، میرے دریا، میرے کھیت، میری مملکت اور وہ تمام چیزیں جن سے میری شناسائی ہے، سب کی سب اس عذاب کی لپیٹ میں آنے والی ہیں۔ میں اپنے ہر تعلق اور ہر نسبت کو اس آسمانی قہر سے بچانا چاہتا ہوں، مگر میری بات سننے کے لیے کوئی آمادہ نہیں ہوگا۔ کیا مائی بانمتی نے راجہ رتن سنگھ کو اس عذاب کی اطلاع نہیں دی ہے؟ کیا سنیاسی آنند پال نے اپنی جان دے کر انہیں سمجھانے کی کوشش نہیں کی؟ مگر سب کے سب اندھے ہیں، سارے کے سارے بہرے ہیں، انہیں کچھ سنائی نہیں دیتا، یہ اپنی ناک کے سامنے بھی نہیں دیکھ سکتے۔ پھر مستقبل کی دیوار کے پیچھے کس طرح دیکھیں گے جو فولاد و آہن سے بنائی گئی ہے اور جس کے پار گزر جانے کی صلاحیت ہر آنکھ میں نہیں ہوتی؟ میں انہیں پکاروں گا تو وہ میری زبان بھی کاٹ دیں گے۔ میری معصوم بیٹی، دنیا میں اکثریت انہی لوگوں کی ہے جو روشن نشانیاں دیکھنے کے بعد بھی حقائق کی طرف سے آنکھیں بند کر لیتے ہیں۔ یہ ایک خدا کے لیے اپنے سینکڑوں خداؤں کو نہیں چھوڑ سکتے۔ سنیاسی کے قتل کا مرثیہ پڑنے والی سیاہ آندھی نے چتوڑ کو زیر و زبر کر کے رکھ دیا، مگر یہ لوگ اسے اتفاق سمجھتے رہے، ستاروں کے اثرات کہہ کر سچائی سے منہ چھپاتے رہے، یہاں تک کہ سب رام دیو کے پجاری ہیں، جھوٹ، ظلم اور اندھیروں کے پرستار۔ میں ان کے درمیان سچ کی شمع نہیں جلا سکتا، یہ میری اور تمہاری زندگی کے چراغ بھی بجھا دیں گے۔ وکرم سنگھ کی آنکھوں میں کرب اور مجبوری کے آنسو تھے۔ میں نہیں جانتا کہ آنے والے دنوں میں سیاست کیا رخ اختیار کرے گی، لیکن میں افریدی کو رانی پدمنی کے حوالے نہیں کروں گا، چاہے اس کشمکش اور تصادم میں میری جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ وکرم سنگھ ایک بار پھر انتہائی جذباتی نظر آنے لگا تھا۔ نرملا، میں اپنی زندگی میں افریدی کو گمراہی اور تشدد کی خوراک نہیں بننے دوں گا۔ سنیاسی آنند پال کے روحانی فرزند سے اب میرا بھی ایک اٹوٹ رشتہ ہے۔ اس رشتے کو قائم رکھنے کے لیے میں افریدی کو اس تہخانے تک لے آیا ہوں۔ یہ وہ تہخانہ ہے جسے راجہ رتن سنگھ کی پوری فوج مل کر بھی تلاش نہیں کر سکے گی۔ افریدی یہاں اپنی ماں کی آغوش کی طرح محفوظ ہے۔ اٹھو بیٹی، آج میں تمہیں اس تہخانے کا راز بتا دوں جو آفات و مصائب کے وقت تمہاری آخری پناہ گاہ ہوگی۔ یہ کہہ کر مہامنتری اٹھا اور نرملا کماری کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔
निर्मला के दिलो दिमाग में हलचल सी मची हुई थी। उसने सोचा भी न था कि जिंदगी में इस कदर बरक रफ्तारी के साथ इतने पेच व खम आएंगे। राजदौत की चित्तौड़ में आमद, सिन्यासी का कत्ल, विक्रम सिंह की तब्दीली मजहब, राजा रतन सिंह और रानी पद्मिनी से शदीद सियासी इख्तिलाफात, राजपूतों की सरजमीन की तबाही के अंदेशे और खुद उनके अंदर हशर बर्पा करने वाली जज्बाती कशमकश। बैक वक्त कई तूफान उठे थे जिनका बरह रास्त हदफ निर्मला कुमारी और विक्रम सिंह की जात थी। इसी सोच में गर्क वो तेज कदमों से बाप के पीछे पीछे चलती रही। विक्रम सिंह तवील राहदारी तय करके बाएं जानब घूम गया। एक और तवील राहदारी मौजूद थी। उस मोड़ पर पहुंचती ही विक्रम सिंह एक मूर्ति के सामने रुक गया जो संग सुर्ख की दीवार पर आवेजा थी। निर्मला कुमारी भी बाप की तकलीद में ठहर गई। ये कृष्ण जी की मूर्ति है जो कभी हमारे भगवान हुआ करते थे। विक्रम सिंह का लहजा सपाट था। उसके दिल से देवताओं की अकीदत इस तरह रुखसत हो चुकी थी कि जैसे इन पत्थरों के खुदाओं से वो कभी आशना ही न था। निर्मला कुमारी ने सैकड़ों बार उस सोने की मूर्ति को देखा जो सोने की दात से किसी माहिर फन के हाथों तराशी गई थी। कृष्ण जी के हाथों में चांदी की एक बांसुरी थी जिसे श्याम, मुरली मनोहर, कन्हैया और नंदलाल जैसे खिताबात रखने वाले कृष्ण की मशहूर अलामत समझा जाता था। ये बांसुरी उसी मुरली की याद ताज़ा करती थी जिसे कृष्ण जी बंदराबन में बजाया करते थे और जिसकी दिलफरेब ताने सुनकर गोपियां मस्ताना वार रक़स करती थी। चंद लम्हों के लिए निर्मला की हालत मुतगैर हो गई और दिल को कई कहानियां याद सी आके रह गईं। फिर उसके जहन ने माजी के तमाम कहानियों को फरामोश कर दिया कि आज वक्त उसे कोई और ही कहानी सुना रहा था। निर्मला कुमारी ने गौर से कृष्ण जी की सुनहरी मूर्ति को देखा और उस नकरई बांसुरी पर नजर की जिसमें कीमती नीलम जुड़े हुए थे। ये मूर्ति हमारे बुजुर्गों के बनाए हुए उस मखसूस तहखाने की इब्तिदा है जिसके अंदर मूर्ति की मदद के बगैर दाखिल नहीं हुआ जा सकता। विक्रम सिंह ने अपनी बेटी को समझाते हुए कहा, मूर्ति के बगैर तहखाने में दाखिला नामुमकिन है। निर्मला कुमारी की दिलफरेब आंखें हैरत से कुशादा हो गई थी। तहखाना तो एक आम सा लफ्ज है। विक्रम सिंह ने निर्मला की हैरत दूर करने के लिए वजाहत की, इसे एक तिलस्म कदा कहो, दुनिया का अजीब व गरीब तिलस्म कदा। इसी तिलस्म कदे के 7 पर्दों में सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का सफीर अली अमर अफरीदी मौजूद है। 7 पर्दे, तिलस्म कदा। निर्मला कुमारी की हैरत में मजीद इजाफा हो गया था। अब तुम मेरी एक एक बात गौर से सुनो और जो कुछ मैं कहूँ उसे अपने जहन में पत्थर की लकीर की तरह नकश कर लो। इस तिलस्म कदे का राज यादाश्त के लिए किसी कागज पर तहरीर नहीं किया जा सकता। इस तरह यह खौफ व अंदेशा बाकी रहता है कि अगर वो तहरीर किसी दुश्मन के हाथ लग गई तो फिर राज राज नहीं रहेगा और ये तिलस्म कदा हमारे मुखालिफिन की आम गुजरगाह बनकर रह जाएगा। इसलिए तुम्हें सिर्फ अपने हाफजे पर भरोसा करना पड़ेगा। मेरे पास वक्त बहुत कम है। किसी भी लम्हे मेरी जिंदगी का कोई अलमनाक हादसा पेश आ सकता है और मैं तुम्हें कुछ बताए बगैर दुनिया से रुखसत हो सकता हूँ। आप कैसी दिलशकन बातें कर रहे हैं पिताजी। निर्मला कुमारी ने रिकत आमेज लहजे में कहा, अभी तो साल हर साल आपकी मोहब्बतों का साया मेरे सर पर कायम रहेगा। खुदा करे ऐसा हो, मगर साया आखिर साया है। गर्दश का कोई अंधेरा इस साये को किसी भी वक्त निगल सकता है। तुम एक राजपूत जादी हो, तुम्हें इस कदर कमहिमती और नाताकती की बात नहीं करनी चाहिए। खौफ खतर के हर एहसास को अपने जहन व कल्ब से कुरच डालो और पूरी यकसुई के साथ इस तिलस्म कदे के एक एक राज को अपने हाफजे की गहराई में जज़ब कर लो। बाप की बातें सुनकर निर्मला कुमारी पूरी तरह मुस्तैद हो गई। विक्रम सिंह ने कृष्ण की मूर्ति की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये पहली मूर्ति है, तुम आगे बढ़ो और बांसुरी पर तेज फूंक मारो। निर्मला कुमारी चंद लम्हों के लिए झिझकी और फिर बाप की हिदायत के मुताबिक उसने आगे बढ़कर उस बांसुरी के बड़े सुराख पर फूंक मारी जो कृष्ण जी के हाथों का एक मखसूस खिलौना नजर आ रही थी। निर्मला के होंठों की जुम्बश के साथ ही राहदारी में एक इंतहाई मसफूर कुन आवाज गूंजने लगी। ये गूंज महल की फिजाओं में ता देर बाकी रही और फिर आहिस्ता आहिस्ता डूबने लगी। फिर जैसे ही मुरली की तान खत्म हुई, मूर्ति की दाएं जानब दीवार में 7 शिगाफ नुमाया हो गए। ये मंजर देखकर निर्मला की हैरत की कोई इंतहा नहीं रही थी। ओ मेरे खुदा, निर्मला की दिलकश आवाज एक हल्की सी चीख में तब्दील हो गई थी। बेटी, ये हैरत के इजहार का वक्त नहीं है, विक्रम सिंह ने निर्मला को समझाते हुए कहा। ये 7 दरवाजे निर्मला के बाएं हाथ की जानब खुले हुए थे। अब उधर देखो। महामंत्री ने अपने दाएं जानब हाथ का इशारा करते हुए कहा। निर्मला ने चौंक कर बाप की तरफ देखा और फिर जैसे ही उसकी आंखों ने विक्रम सिंह के उठे हुए हाथ का ताकुब किया तो वो एक बार फिर हैरत का शिकार हो गई। भगवान कृष्ण की मूर्ति की बाएं जानब भी 7 दरवाजे खुले हुए थे। निर्मला कुमारी ने परेशान होकर पूछा, ये इस तिलस्म कदे का पहला राज है। जो दरवाजे मूर्ति की दाएं जानब खुलेंगे वो तुम्हारी बाएं जानब के दरवाजे शुमार होंगे।
اور جو مورتی کے بائیں جانب واہ ہوں گے وہ تمہارے لیے دائیں طرف کے دروازے کہلائیں گے، کیونکہ تم مورتی کے بالکل سامنے کھڑی ہو، اس لیے زاویے بدل جائیں گے۔ یہاں یہ راز سمجھ لینا ضروری ہے کہ طلسم کدے میں پہنچنے کے لیے تم ہر مرتبہ اپنے دائیں ہاتھ کے دروازے استعمال کرو گی، اور اگر کوئی شخص غلطی سے بائیں جانب کے کسی دروازے میں داخل ہو جائے۔ نرملا نے گھبرائے ہوئے لہجے میں سوال کیا۔ طلسم تیار کرنے والوں نے دشمنوں کو دھوکہ دینے کے لیے دونوں طرف ایک ہی انداز کے دروازے بنائے ہیں۔ اگر بدقسمتی سے ہمارا کوئی دشمن طلسم کدے کا نامکمل راز حاصل کر لے تو پھر اسے پہلے ہی قدم پر دشواریوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پہلے ہی مرحلے میں آنے والا الجھ کر رہ جائے گا کہ وہ بائیں جانب کے دروازے سے داخل ہو یا دائیں طرف کے راستے سے۔ اگر اس نے بائیں جانب کے کھلے ہوئے دروازوں کا استعمال کیا تو پھر وہ کبھی نہ ختم ہونے والی مصیبت کا شکار ہو جائے گا۔ وہ کس طرح؟ نرملا کماری بہت زیادہ سراسیمہ نظر آ رہی تھی۔